وبرکاتہ آپ کی خدمت میں حاضر ہے مجاہد رضوی اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل مجاہد رضوی آفیشیل. آج کا ہمارا موضوع ہے شعبان المعظم کی 15ویں شب میں بیری کے پتوں کے ساتھ جادو کے اثرات کو زائل کرنے کا طریقہ. رات دی وقار یہ وہ بابرکت مغینہ ہے جس کے بارے میں حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شعبان المعظم جو ہے یہ میرا مغینہ ہے اور رمضان اللہ کا مغینہ ہے. اسی مہینے کی 15ویں شب ہے جس کے اندر ہم بیری کے پتوں سے غسل کر کے جادو کے اثرات سے ہم محفوظ رہ سکتے ہیں. سب سے پہلے سماعت فرمائیں کہ بیری کیا ہے. بیری کا درخت جو ہے وہ ایک عظیم درخت ہے جس کو سدرۃ المنتہا کے ساتھ ایک خاص تعلق ہے اور اللہ رب العالمین نے اس بیری کے درخت میں ایک خاص تاثیر رکھی ہے. جو بندہ شعبان المعظم کی 15ویں شب میں بیری کے ساتھ پتے لیتا ہے اور ان کو پانی میں جوش دے کر اس پانی سے غسل کرتا ہے, اللہ رب العالمین اس بندے کو پورے سال کے اندر جادو کے اثرات سے محفوظ فرما لے گا. دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. اور آپ احباب سے گزارش ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے, ہمارے اس ویڈیو کو لائک کیجئے, شیئر کیجئے تاکہ یہ ویڈیو دوسرے مسلمان بھائیوں تک پہنچے اور وہ بھی فائدہ اٹھا